अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाजरीन, वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश किए जाने के बाद हम देख रहे हैं कि सियासी टेम्परेचर हाई है। हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही अपने अपने दिफा के लिए मुतहर्रिक हैं। मुसलसल हम देख रहे हैं कि राबतों, मुलाकातों और मुशावरत का सिलसिला अपने उरूज पर है और इसके साथ साथ शदीद जो लफ्सी गोलाबारी है उसका सिलसिला भी जारी है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि दोनों जानिब से अपनी अपनी कामयाबी के बुलंदो बांग दावे किए जा रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो पॉलिटिकल सिनेरियो है ये प्रेडिक्ट करना फिलहाल मुश्किल है कि आगे होने क्या जा रहा है। बहरहाल पूरी सियासी सूरत हाल पर आज डिटेल में बात करेंगे और बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पीपल्स सीनियर रहनुमा और साबिक अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह साहब ने। थैंक यू सो मच शाह साहब आपके वक्त का। शाह साहब, सबसे पहले तो सर दोनों तरफ से हम देख रहे हैं कि मुसलसल दावे किए जा रहे हैं अपनी अपनी कामयाबी के। एक तरफ अपोजिशन ये कह रही है कि जल्द इजलास बुलाया जाए, दूसरी तरफ गवर्नमेंट ये कह रही है, शहबाज चौधरी साहब कह रहे थे कि हम चाहते हैं कि 23 मार्च से पहले पहले OIC के इजलास से पहले पहले ये सारा जो सियासी ड्रामा है ये खत्म हो जाए। तो सर आपका होमवर्क क्या मुकम्मल है? आपके जो नंबर्स हैं, आपको कॉन्फिडेंस है कल भी अगर इजलास बुलाया जाए तो आप कॉन्फिडेंट हैं? देखें जी, हम तो फवाद हुसैन की इस ऑफ़र को एक्सेप्ट भी करते हैं और वेलकम भी करते हैं कि जितना जल्द हो सके ये इजलास बुला दे और जितना देर करेंगे वो उतने मसाइल बढ़ते जाएंगे। अगर वो पुरुमीद है तो देर नहीं करनी चाहिए। हम कभी नहीं कहेंगे कि इसमें लेट हो। हम तो कहते हैं कि 2 दिन के नोटिस पे भी, 3 दिन के नोटिस पे भी ये इजलास बुलाया जाए और हमें कोई एतराज़ नहीं है। ये अच्छी बात है अगर वो कहते हैं, मगर हाथी के दांत दिखाने के एक होते हैं, खाने के और होते हैं। अभी प्रोग्राम से पहले आपसे मैं बात कर रहा था तो आपने बड़ी खूबसूरत बात की थी। मेरा ख्याल है मैं उसी से बात से शुरू करूं कि सियासतदानों में बर्दाश्त होना चाहिए। आपका माशाल्लाह बड़ा सियासी बहुत तवील सफ़र है, बड़ी ऊंच नीच आप ज़माने की देखी आपने। अब मैं ये देख रहा हूँ और आप भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जितनी तेज़ी के साथ शाह साहब अदम बर्दाश्त पैदा हो रहा है, हमारे मुल्क में सियासी जमातें, फ़िरके, पार्टियाँ पता नहीं किस चीज़ में बट रही हैं। कौम का तशख़्ख़ुस ख़त्म हो रहा है। लोग इस बात पे भी परेशान हैं कि चलें इमरान रहता है नहीं रहता है, ये कौम किधर जाएगी, कौम बढ़ जाएगी, मुश्किलात होंगी। ये बर्दाश्त का एलिमेंट बड़ी तेज़ी से ख़त्म हो रहा है। कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं एक दूसरे की। ये हमें किधर लेके जाएगा शाह साहब? देखें, हमें अपनी लीडरशिप ने जो डायरेक्शंस दी हुई है वो यही है कि जब तक बर्दाश्त का मादा न हो तो सियासत में भी ना आए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो से ज़्यादा बर्दाश्त करने वाला शख्स आज तक नहीं पैदा हुआ है। काल के कोठड़ी में रहे, जंबश नहीं आई। सिर्फ ये रीज़न था कि उसको अपने लिए सियासत नहीं करनी थी, रियासत के लिए और रियासत के अवाम के लिए। टारगेट एंड गोल्स वो थे। ये अदम बर्दाश्त तब होता है जब लोग सिर्फ अपनी शख्सियत के लिए, अपनी ज़ात के लिए सियासत करते हैं। अभी जो हाल ही में प्राइम मिनिस्टर के स्टेटमेंट आए हैं वो कोई प्राइम मिनिस्टर के स्टेटमेंट है, एक आम गली में घूमने वाले बंदे की ज़बान है। मैं समझता हूँ कि ये चीज़ तब होती है जब एक्सपीरियंस नहीं होता। पॉलिटिकल पार्टीज़ में उसने सफ़र नहीं किया होगा, उनको लोगों के एहसासात के लिए बिल्कुल खाली दिमाग होगा। तो यही रीज़न होते हैं कि अपनी ज़ात के लिए वो तलवार निकाल लेते हैं। किसी को बंदूक मारते हैं, किसी को बुरा भला कहते हैं, किसी को गाली कहते हैं। तो सियासत में यकीनन अदम बर्दाश्त ख़त्म होती जा रही है। अदम बर्दाश्त उस पर ख़त्म होगी जो सियासत में अपने मकसद के लिए आएगा। जो सियासत की हालात में और जमहूरियत में वो अवाम की बहबूद में रियासत के लिए करेगा, वो कभी भी अदम बर्दाश्त की तरफ नहीं करेगा। अच्छा शाह साहब, अब असल मुद्दे की तरफ आ जाते हैं। शुरू में जो सोनिया ने भी आपसे पूछा, अब इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो लेटेस्ट जो सिचुएशन हमें पता चलती है लोगों से बात करने के बाद, दावे अपनी जगह पे हैं कि 163 आपके लोग हैं और 178 वो कहते हैं जी उनके पास हैं।
پی ٹی آئی کے پاس 5 لوگوں کا فرق ہے. چلیں اس فرق کو بھی آپ دور کر سکتے ہیں یا حکومت بڑھا سکتی ہے. ایک اہم سوال ہے، سب سے زیادہ اہم، بڑے دنوں سے لوگ کہہ رہے تھے کہ پرائم منسٹر کا اعتماد کیا ہے. ان کے پاس ترک کا پتہ کون سا ہے؟ وہ ترک کا پتہ جو اب سمجھ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے اسد عمر نے بھی اور باقی لوگوں نے بھی بات کہی ہے کہ جس دن ووٹنگ ہوگی 63(1) کے تحت ہمارے لوگ پارلیمنٹ کے اندر نہیں جائیں گے، آپ لوگوں کو 172 لوگ لے کے آنے ہیں. اب وہ لوگ جو پارٹی کے اندر تھے، وہ کہا جا رہا ہے 20 سے 25 آدمی جن کے پارٹی کے پی ٹی آئی کے لوگوں نے ٹوٹنا تھا، وہ تو جانے نہیں دیں گے. دوسرا، وہ بڑا واضح طور پہ شاہ صاحب پیغام دے رہے ہیں کہ ووٹ ڈالنے سے پہلے ہی اسپیکر جو ہیں اسد قیصر، وہ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کا بندہ اگر کسی کو ووٹ کر رہا ہے تو اس کو روک دیں گے. تو شاہ صاحب اس حوالے سے تو پھر گیم اوور آپ کی ہو جائے گی. ماشاءاللہ آپ سمجھدار بھی ہیں، آپ نے قانون کی شکیں بھی پڑھی ہوں گی، آئین کو بھی دیکھا ہوگا. اسد قیصر اگر یہ اعلان کر دے کہ میں بادشاہ ہوں اس ملک کا، ہو جائے گا؟ کوئی لا ہے، کوئی قانون ہے؟ اس کے لیے ایک لا بڑا کلیئر ہے، قانون بڑا کلیئر ہے کہ اگر کوئی ووٹ دیتا ہے اور وہ فلور کراسنگ کر رہا ہے تو اس کے لیے پروسیجر پڑا ہوا ہے. یہی ان کی بوکھلاٹے ہے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، پھر یہ اعلان کر دیں گے کہ بھائی سننے کی ضرورت نہیں ہے، عمران خان 2 ٹرم رولنگ ہے میری، 2 ٹرم جو ہے وہ اور پرائم منسٹر ہوگا. بھائی اس کے لیے پارٹی کو ایک ڈسپلنری نوٹس دینا پڑتا ہے، اس کا جواب آتا ہے، ہفتے کے اندر نہیں آتا، اس کے بعد اسپیکر کو لکھا جاتا ہے، اسپیکر نوٹس دیتا ہے، اس کو بلاتا ہے، اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن کو بھیجا جاتا ہے. ایک اس کا پروسیجر ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے کہ کسی کی جاگیر ہے اور وہ اپنے قانون اپنے ہاتھ میں لے کے یہ کر لیں گے. لیکن شاہ صاحب وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا چیف وہپ جو ہے وہ کھڑا ہوگا وہاں پہ، وہ کھڑا ہوگا، وہ کسی صورت میں بھی پی ٹی آئی کا ایم این اے جو ہے نا وہ نیشنل اسمبلی کے ہال میں داخل نہیں ہو سکے گا. تو اس کے لیے پیش بندی کیا ہو سکتی ہے؟ پی ٹی آئی کا ایم این اے کو بھولو پہلوان بھی دے دیں، اکرم پہلوان بھی دے دیں، 10-15 پہلوان دے دیں، کوئی کمانڈو دے دیں اور یہ سب کچھ دے دے کہ وہ ان کو اٹھا کے پھینکتے جائے. صحیح. اچھا خورشید شاہ صاحب، حکومت نے تو آج واضح کیا ہے کہ ہمارے ارکان اسمبلی نہیں جائیں گے. چاہے آئین کے حوالے سے تو آپ نے بات کی کہ اسپیکر بادشاہ نہیں ہوتا، لیکن اگر یہ لوگ بھی چانگا مانگا کی سیاست کرتے ہیں اور اپنے اراکین کو اسمبلی آنے نہیں دیتے، دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومتی اتحادی ہیں ان کے ساتھ زرداری صاحب کی ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں، لیکن وہ بھی جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایونٹ برڈز کے ساتھ بات کر رہے ہیں، انہوں نے بھی آپ کو یقین دہانی کرائی نہیں ہے. اگر حکومتی اراکین اسمبلی پہنچتے نہیں ہیں، اتحادیوں نے بھی ساتھ دینے کی یقین دہانی کرائی نہیں، تو پھر کیسے پورے کریں گے؟ گورنمنٹ کہہ رہی ہے 172 اراکین آپ نے پورے کرنے، کیسے کریں گے پھر؟ دیکھیں جو ہمارے پاس آ رہے ہیں وہ اپنی آئندہ سیاست کو کنفرم کر کے آ رہے ہیں، وہ ان کے ساتھ چلنا نہیں چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ اس نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ان کی پارٹی والے، میں اپنی پارٹی والے یا اتحادیوں کی بات نہیں کر رہا. اب وہ اپنے کشتیاں جلا دی ہیں، وہ ادھر رہنا نہیں چاہتے. ڈرے گا وہ جو ان کے پاس جانے کے لیے مجبور ہوگا. وہ کیوں ڈرے گا جو ان کے پاس جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے؟ وہ کیوں چیف وپ کی بات سنے گا یا کیوں کسی کی بات سنے گا؟ وہ تو اندر چلا آئے گا. ٹھیک. اور یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، 172 ہمیں پورے کرنے ہیں، ہم پورے کریں گے. ٹھیک. 10 نمبر چاہیے ہمیں پورے کرنے کے لیے. اچھا دوسری طرف شاہ صاحب ایک اور سینیریو بھی ہے. آپ نے بڑا اچھے طریقے سے بتایا ہے کہ وہ وہی اسد قیصر کنگ نہیں ہے. تو مجھے وہ رومن زمانے کی ایک فلم یاد آ گئی اور وہ ایک سچے واقعے پہ بنی ہے کہ اس میں دکھاتے ہیں کہ ایک آدمی کو پکڑ کے لے جایا جاتا ہے کوئن کے پاس اور زنجیریں بندی ہوتی ہیں اور وہ پاس ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے آگے سے کوئن کو تم جو مرضی کر لو، نالج از پاور. ٹھیک ہے جی. تو وہ جب یہ کہتا ہے نالج از پاور تو وہ کہتی ہے کہ جی اس کو قتل کر دیا جائے. جب وہ لوگ مارنے جاتے ہیں اس کو تو اس کے پاس جاتی ہے تو اس کو کہتی ہے پاور از پاور. تو نالج از پاور. اب دیکھیں نا یہ پاور از پاور یہی وہ کہہ رہے ہیں جو بھٹو صاحب معذرت کے ساتھ کہا کرتے تھے کرسی مضبوط ہے. اب یہ بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم اقتدار میں تو اپنی مرضی کر لیں گے. دیکھیں وہ زمانے چلے گئے جب میڈیا نہیں تھا، احتشام نہیں تھا، اور ایک خبر دوسرے دن تیسرے دن اخبار میں پہنچتی تھی.
अब ज़ीरो डिस्टेंस वर्ल्ड है, दुनिया देख रही है पाकिस्तान को, और दुनिया नज़रों में है, पाकिस्तान उनकी नज़रों में है, और ये कोई मजाक नहीं है, ये कोइन का ज़माना नहीं है, बादशाहत नहीं है, ये पाकिस्तान है, यहाँ पे लोग बसते हैं, जमहूरियत है, डेमोक्रेसी की बात हो रही है, और डिक्टेटर को भी ये पावर नहीं है कि वो कह दे कि मैं बादशाह हूँ, क्योंकि डिक्टेटर तो फिर वाकई बादशाह होता है। वो भी इस मुल्क में जब मीडिया भी नहीं थी वो भी रह न सके। तो इस हालात में अगर कोई ये समझता है कि हम सब कुछ कर सकते, ये गीदड़ भपकियाँ ज़रूर देनी चाहिए उनको, उनका हक बनता है। इस हक, ये हक हम उनसे छीनने के लिए तैयार नहीं है, ये उनका हक है। गीदड़ भपकियाँ दें, गोली मार दें, बंदूकें मार दें, कुछ गालियाँ दे दें, मगर हमारे पास वो ज़बान नहीं है, क्योंकि हमें सिखाया नहीं है। सही, हम कोई गाली नहीं देंगे। उनकी माएँ बहनें हमारी है, हमारी माएँ बहनें उनकी माएँ बहनें होंगी, मगर उनकी माएँ बहनें हमारी माएँ बहनें हैं। सही, ठीक है। अच्छा खुर्शीद शाह साहब, इस वक्त सूरत हाल ये है कि फजलुर रहमान की जो डंडा बरदार फोर्स है अंसारुल इस्लाम, वो पार्लियामेंट लॉजिस पहुंची हुई है, रेड जोन के अंदर मौजूद है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की हिदायत पर कहा जा रहा है कि वो वहां पर पहुंची। या पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि कानून किसी को हाथ में लेने नहीं देंगे, पुलिस भी वहां पर पहुंच रही है, गिरफ्तारियां हो रही हैं। तो सर आपको नहीं लगता कि अगर अभी से ही सूरत हाल ये होगी तो ये तो तसादुम की तरफ जाएगा मामला? आप तो जमहूरी और आइन की बात करते हैं, आप कहते हैं कि हुकूमत को हम निकालेंगे लेकिन जमहूरी तरीके से, लेकिन ये सूरत हाल तो तसादुम की तरफ जाएगी। नहीं, ना मुझे पता है कि डंडा बरदार फोर्स आई हुई है, न यही अभी तक पता है कि गिरफ्तारियाँ हुई है। सही। हमें अगर ये कुछ करना होता तो हम लाखों के तादाद में रैलियाँ निकाल के यहाँ पहुँचे हैं। कोई एक गुलदस्ता भी रास्ते पे टूटा, कोई शीशा भी टूटा, कुछ हुआ, हम इस तरफ नहीं जाना चाहते। तो कंडेम करेंगे आप इस रवैये को? बचाना चाहते हैं। अच्छा, ये रवैया होना नहीं चाहिए, नहीं होगा, हमारी तरफ से नहीं होगा। अगर उन लोगों ने पहल की तो फिर चूड़ियाँ तो हमने भी नहीं पहनी। ठीक। अच्छा शाह साहब, ये बड़े दावे दोनों तरफ से किए जा रहे हैं। हर आने वाले दिन, हर आधे घंटे के बाद एक बयान ख़ास तौर पे पीटीआई के लोगों की तरफ से आता है कि रियासत हमारे साथ है, इस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है। इसी तरह से आप लोगों की तरफ से भी ये कहा जाता है कि जी अदारे न्यूट्रल हो गए हैं, वो किसी के साथ नहीं हैं। कुछ लोग कहते हैं कि शायद हाथ आप पे भी रख दिया गया है। मेरा सवाल आपसे है कि 1.5 महीने से इतनी गैर मामूली पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी चल रही है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी इतनी चली गई है कि लोग कोई काम नहीं कर रहे, कुछ नहीं हो रहा। सवाल ये कि एक दिन पहले प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि जी मैं यहाँ पे बड़ा भरपूर जलसा भी करूँगा, अगरचे उन्हें शायद ये नहीं करना चाहिए, वो तो रिसीविंग एंड पे है। वो जो आप कर रहे हैं उनको काउंटर करने के लिए पार्लियामेंट के अंदर ही कोई तरकीब लानी चाहिए। लेकिन ये सारा मामला जो ओरिजिनली सोनिया पूछ रही थी, ये तो मामला लड़ाई झगड़े की तरफ जाएगा। ये तो मेरा ख्याल है मामला नौबत पहुँचेगी नहीं अपना वोटिंग की। शाह साहब देखें, सियासत उनके हक में है, रियासत उनके हक में है या नहीं है, रियासत सबकी है। और रियासत में को बचाने के लिए ही हमने ये कदम उठाया है। जो हालात इस मुल्क के इमरान खान ने बना दिए, मैं समझता हूँ इससे पहले कभी भी ऐसे हालात नहीं बने थे। डिक्टेटर के ज़माने में भी हालात नहीं बने थे। तो ये हमें मजबूर हुए हैं हम 3.5 साल के बाद, जब एहतशाम ने आपने हमें ये कहना शुरू किया कि इमरान खान बड़ा खुश नसीब है कि उनको कमज़ोर अपोजिशन मिली है। तो हमने अपनी उस बेहतरी जो हम करना चाहते थे कि इस हुकूमत को टाइम दिया जाए और अपना जो इश्यूज़ है, जो उन्हें कमिटमेंट किए, पूरी करें। मगर 3.5 साल तक उस कमिटमेंट को पूरा करते करते बजाय उस बात से 10 गुना ऊपर चले गए। सही। और मजबूर हुए हम लोग भी कि ये इसको अब मज़ीद रहने देना, मैं समझता हूँ रियासत के लिए ख़तरनाक होगा। चले ये क्या बचाया है मुझे एक भी। जी जी शाह साहब, अब लोग ये बात कर रहे हैं कि इसने कोई कारनामा अंजाम दिया हो। ठीक हो गया, ठीक। अब लोग ये बात कर रहे हैं कि चलें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाती है, आप कामयाब होते हैं, नहीं होते, या गवर्नमेंट होती है नहीं होती। लोग अगला सवाल पूछ रहे हैं कि जी क्या आपकी हुकूमत आ जाएगी या कोई इंटरम सेटअप आ जाएगा तो क्या हालात बदल जाएंगे?
لوگ کہتے ہیں کہ نئے سرے سے سارا کچھ شروع کرنا پڑے گا اور مشکلات اقتصادی طور پہ بھی، گورننس کے معاملات بھی جو ہیں خراب ہو گئے. اسی کے ساتھ یہ بھی شاہ صاحب بتا دیں کہ آپ کے ذہن میں کوئی فیوچر کا خاکہ ہے؟ یہ انٹرم سیٹ اپ کیسا ہوگا؟ شہباز شریف کا نام آتا ہے، آپ لوگوں نے سجیسٹ کیا ہوا ہے پرائم منسٹر کے لیے، اور لندن میں جو صاحب بیٹھے ہیں وہ تو کہتے ہیں فوری طور پہ الیکشن ہونے چاہیے. 1.5 سال تک ایسا چلے گا. وہ کہتے ہیں 1.5 سال آپ لوگوں نے حکومت کی تو یہ حالات اس سے بھی زیادہ خراب ہوں گے، اور پھر 2023 آئے گا تو الیکشن کے وقت آپ لوگوں کے لیے بہت مشکلات ہوں گی سیاسی طور پہ. تو کوئی بتائیں گے فیوچر کا سیٹ اپ کیا بن رہا ہے؟ نہیں، اتنے بھولے ہم بھی نہیں ہیں اچھا کہ اس کا وزن ہم اٹھا کے چلے. ہاں، اور ہم تو کہتے ہیں کہ جیسے ہی یہ ہوگا تو ود ان کانسٹیٹیوشن میں جو ایسے الیکشن لاز ہیں یا الیکشن ریفارمس ہیں وہ 2-3 چینجنگ کر کے ہمیں سیدھا حکومت آپ الیکشن کی طرف جانا پڑے گا، اور الیکشن کر کے پھر اس کی حکومت کی ذمہ داری ہوگی جو اقتدار میں آئے گی اور جو کمٹمنٹ کرے گی. کیونکہ ابھی اور حالات خراب ہونے والے ہیں، اچھے حالات ہونے والے نہیں ہیں، اور اس کے لیے پولیٹیکل پارٹیز کو تیار ہونا چاہیے کہ کیا ہونے والا ہے. کیونکہ اس نے دنیا کے ساتھ بگاڑ کے رکھ دیا ہے، دنیا کے ساتھ، اور دنیا اس کو بچانے کے لیے بھی نہیں آئے گی. یہ رشیا کا ٹور کرتا ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوا ہے، اور اتنے سالوں کے بعد رشیا کا ٹور ہوا ہے تو کیا پتہ ہونا چاہیے پبلک کو. تو ہم کیا کر کے آئے ہیں؟ کشمیر کا ابھی کوئی اسٹیٹس ہے. ہاں، کشمیر کی حمایت جاری رکھی ہے ہم نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سرینا کے باہر ایک بورڈ لگا کے رکھا ہے کہ 948 دن ہو گئے اور 3 گھنٹے ہو گئے اور 48 سیکنڈ ہو گئے، منٹ ہو گئے. تو یہ ہم ان کی شہر شناسی کروا رہے ہیں، یہ مدد کر رہے ہیں کہ دنیا کو وہ دن گنا رہے ہیں کہ کتنا ظلم چل رہا ہے. باقی کشمیریوں کی جو مدد کرنی چاہیے تھی ہمیں، جو ہمارے فارن پالیسی کا مین فوکل پوائنٹ ہے، اس کو ابھی ہم بھول چکے ہیں. ٹھیک ہے، فوکس نہیں رہا کہہ رہے ہیں خارجہ پالیسی پر گورنمنٹ کا. معذرت کے ساتھ سر مجھے مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین. سید خورشید آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. شاہ صاحب، اس وقت پوری جو سچویشن ہے، جو اس وقت سیاسی صورتحال، اس پر اپوزیشن کا موقف یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. آج شیخ رشید صاحب نے کہا ہے کہ قائم رہنا اپنی اس بات پر، اگر تو تحریک عدم اعتماد ناکام بھی ہو جاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے. اگر فرض کر لیں کہ یہ آپ کی تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی ہے حکومت کے خلاف، تب بھی آپ اس بات پر قائم رہیں گے؟ آپ کا موقف یہی ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ اس سارے معاملے میں نیوٹرل رہے؟ ابھی تک تو بالکل وہ نیوٹرل ہے. ابھی تک تو کوئی ایسی چیز نہیں، کوئی ایسی بات ہمیں سننے میں نہیں آئی ہے. ایک مرتبہ آئی تھی، پھر اس کی سختی کے ساتھ تردید کی گئی، اور اللہ ہی بہتر سمجھتا ہے، اور انشاءاللہ بہتر ہوگا. نہیں، ناکام ہو جاتی ہے تو پھر کیا موقف ہوگا سر آپ کا؟ وہ شیخ رشید کہتے ہیں تھرڈ امپائر پہ پھر الزام آ جائے گا. ناکام ہو جاتی ہے، ہم سیاستدان ہیں، ہمیں دور سے پتہ پڑ جائے گا کہ ناکامی ہمارے ریئل وے میں ہوئی ہے یا ناکامی کیسے ہوئی ہے. وہ تو بعد میں پتہ پڑ جائے گا نا، یہ بات چھپنے والی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک. اچھا شاہ صاحب، جب سے عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی ہے، حکومت بہت زیادہ متحرک ہو گئی ہے. جس طریقے سے پرائم منسٹر اور ان کے لوگ انڈیویجول بھی مل رہے ہیں، کلیکٹیولی بھی جا کے مل رہے ہیں، پارٹیوں کے لوگوں کو بھی مل رہے ہیں، نہ ادھر بہادر آباد بھی ایم کیو ایم ایل سے مل کے آ گئے، 3-4 دفعہ پی ایم ایل کیو کے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں. میرا سوال آپ سے کہ چودھری شجاعت صاحب، چودھریوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہے ہیں. 2-2.5 سالوں میں لوگ ان کو ملنے کے لیے آتے رہے، وہ کسی کو نہیں ملنے کے لیے گئے. لیکن آج دوسرا دن ہے، تیسرا دن ہے، وہ خود جا کے لوگوں کو مل رہے ہیں. زرداری صاحب کو بھی ملے، فضل الرحمان صاحب کو بھی ملے. تو اس سے ہم کیا سمجھیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کا ساتھ دے رہی ہے، اور دوسرے الفاظ میں جو آپ کے پاس آ رہے ہیں آپ کو منع کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ کام نہ کریں، یا آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں؟ یہ منع کرنے اس وقت کس کو پڑی ہے کہ منع کرنے آئیں گے. چودھری صاحب بڑے سیزن پالیٹیشین رہے ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ کیا ہونے والا ہے. وہ اس بات کو سمجھتے ہوئے موو کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت حکومت اگر ایکٹیو ہے تو اگر 3.5 سال ایکٹیو ہوتی، ریسپیکٹ دیتے
किसी की तीमारदारी पे जाते, किसी की दुआ पे जाते, किसी से मिलते, किसी को रिस्पेक्ट देते, तो शायद ये दिन उसको देखने नहीं पड़ते। उसने 2 महाज खोले हुए थे, एक पार्टी के अंदर और पार्टी के दोस्तों के साथ, जो उनके पुराने दोस्त थे, जो उनको लेके आए, जिन लोगों ने अपनी हर चीज़ उनके ऊपर दाव पे लगा दी। मैं और बात तो नहीं कहूँगा ATM या ATM कुछ भी, मगर ये चीज़ सब कुछ उन लोगों ने किया। उन सबको इसने जिस तरीके से ठुकराया शुरू से लेके आज तक, बहुत से नाम हैं जो ओरिजिनल PTI के थे और इसी दम से आए थे, इसी ख्वाहिश से आए थे कि हम एक तब्दीली लाएंगे, रियल वे में तब्दीली लाएंगे, मगर ये तब्दीली तो नहीं लाए, मगर जो उल्टा ये लोगों ने एक मसाइल पैदा कर दिए। और जितने सीनियर इनके पार्टी के लोग थे, बड़े जस्टिस या कोई इनके दोस्त, ज़ाती दोस्त, उनको उसने ठुकरा के बाहर फेंक दिया। और वही पुराने लोग, घसे पिसे लोग जो हर तरीके से खैर हुकूमत में रहते हैं, वहाँ गए और उनको ले लिया, अपने लोगों को इसने बाय बाय कह दी। तो नेचुरली ये हालात होने थे और इनको फ्रस्ट्रेशन इनको होनी थी, और ये इस तरीके से मुतवज्जो कराना अपने आप को। शाह साहब, आपने कहा है कि ATM, आपने ATM का जिक्र किया है, तो 2 ATM पे बड़ा काम हुआ है और हो रहा है, जहांगीर तरीन साहब भी और अब्दुल हलीम खान पे भी। अब जो खबरें आ रही हैं कि हलीम खान साहब जो हैं वो शौकत तरीन ग्रुप से अलहदा हो गए हैं, तो लोगों का ख्याल है कि शायद अपना क्या हाँ, जहांगीर तरीन, लोगों का ख्याल है कि शायद गवर्नमेंट ने उनको अप्रोच कर लिया, रीच आउट कर लिया, तो साथ नहीं देंगे। एक तो इस पर कमेंट कीजिएगा, और दूसरा शाह साहब लोग सवाल कर रहे हैं कि जी अभी बात यह है कि हलीम खान खुल के आ गया है। अगर अब उनसे वो उनकी बन भी जाएगी तो काम की नहीं होगी, वो ट्रस्ट जो डेफिसिट है वो कायम हो जाएगा। अब उसको वो तोड़ नहीं सकता, इसलिए हलीम खान इतनी बड़ी गलती अब नहीं करेगा कि ओपन होके बात करके फिर जाके माफ़ी तलाफिया कर ले। वो मसला अब ख़त्म हो गया, वो दी एंड हो गई। तो मैं नहीं समझता हलीम खान कोई ऐसी फिर गलती करेगा जिससे वो खुद ज़ीरो हो जाए। सही। और दूसरा शाह साहब ये बताएं कि आपकी पार्टी का मुसलसल मौक़िफ़ ये रहा है कि जी पॉलिटिकल सिस्टम चलना चाहिए और वक्त पूरा होना चाहिए, अगला इलेक्शन 2023 में ही होना चाहिए, और इस पे आपके नून के साथ इख्तलाफात भी थे। वो कहते हैं किसी तरह भी हो, गवर्नमेंट ख़त्म हो, नए इलेक्शन फौरी तौर पे हो। अब आपको क्या लगता है कि जी ये नो कॉन्फिडेंस पास हो जाती है, फ़र्ज़ करें आपके हक़ में चली जाती है, तो क्या आपकी पार्टी जो है इसके बाद फिर सिंध में भी आप अपनी असम्बली को तोड़ के वहाँ भी इलेक्शन करवाएंगे, या ये फेडरल गवर्नमेंट में ये नेशनल असम्बली के इलेक्शन होंगे और सिंध असम्बली 2023 तक जारी रहेगी? देखें, पहले तो बात यह है कि हमारे जो असूल है वो यही है कि हुकूमत को टेन्योर पूरा करने दिया जाए, और ये हमने COD में भी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी ये डाला और उस पर अमल किया। और उस पर कहीं भी हमने किसी हालात में भी, चाहे अपने खुदा आपको लेके दे, नवाज शरीफ ने अब खुद मेमो स्कैंडल में चले गए थे हमारे ख़िलाफ़, COD की खिलाफ वर्जी की थी, तब भी हमने वो उसको बख्श दिया कि नहीं, हुकूमत अपना टेन्योर पूरा करे, नवाज शरीफ भी अपना टेन्योर पूरा करे। ऐसे हालात आपने कभी नहीं देखे होंगे कि एक हुकूमत जा रही है, अपोजिशन उसको बचा रही है, इसलिए कि हुकूमत जो है वो अपना टेन्योर पूरा करे। शाह साहब, वो तो आपने बचाया था, लीडर ऑफ दी ओपोजिशन थे आपने। कौमी असम्बली का इजलास 18 गैर मामूली इजलास 18 दिन तक आपने बुलाया रखा, आपकी बड़ी सपोर्ट। अकेले फैसला नहीं कर सकता। मैं आपको एक किस्सा बता दूं छोटा सा। मुझे नवाज शरीफ ने कहा कि मुझे जरदारी साहब से मीटिंग करनी है, मिलना है। तो मैंने जरदारी साहब से ये कहा, उसने कहा हाँ बिल्कुल मिलते हैं, क्यों नहीं मिलते हैं, मगर शर्त ये है कि मुझे जाना पड़ेगा और दुनिया को दिखाना पड़ेगा कि नवाज शरीफ इज़ आवर प्राइम मिनिस्टर। अगर वो मेरे पास आएगा तो दुनिया ये कहेगी कि ये भीख मांगने गया है, तो मुझे जाना पड़ेगा उसको साबित करने के लिए। तो हम डेमोक्रेसी में इतने आगे चले जाते हैं, हम उसमें अना का मसला नहीं बनाते कि हमारे पास लोग आए। हमने दुनिया को दिखा दिया है कि पीपल्स पार्टी डेमोक्रेसी के लिए क्या कुछ कर सकती है। आज तक कोई ऐसी सियासी पार्टी आपको नहीं मिलेगी जिसने सिर्फ डेमोक्रेसी के लिए, आवाम के लिए अपनी जानें दी हो। सही।
ٹھیک ہے. اچھا خورشید شاہ صاحب، جس طرح سے آپ نے ابھی بات کی کہ ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح سے COD کا بھی تذکرہ کیا کہ آپ نے میثاق جمہوریت سائن کیا، اور ہمیشہ سے شکوہ رہا ہے نون لیگ کا بھی، پیپلز پارٹی کا، کہ جو منتخب جمہوری حکومتیں ہیں انہیں مدت پوری نہیں کرنے دی جاتی. تو سر آپ کو نہیں لگتا کہ 3-3.5 سال تو گزر گئے، مزید 1.5 سال اس حکومت کو ٹائم دیا جائے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ کتنے ناکام ہوئے، کتنے کامیاب ہوئے؟ ورنہ اب 1.5 سال پہلے آپ حکومت کو گرا دیتے ہیں تو پھر وہ اپنی ناکامیوں کا ملبہ بھی آپ پر ڈالیں گے کہ ہمیں مدت پوری نہیں کرنے دی گئی، کام کرنے نہیں دیا گیا. دیکھیں، اگر یہ حکومت کرتے، ریاست کو چلاتے، تو خدا کی قسم ہم ان کو اپنا ٹینیور پھر پورا کرنے دیتے. یہ لوگ تو 90 دن کے ٹائم کر کے آئے تھے کہ 90 ڈیز کے اندر ہم ملک کو اپنے سسٹم میں لے آئیں گے اور ہر ڈالر کو کم کر دیں گے، مہنگائی کو کم کر دیں گے، پیٹرول کو کم کر دیں گے، دالیں، گھی، چینی، گندم سب کو کم کر دیں گے. مگر کم کرنے کے بجائے آسمان پہ لے گئے. چلو ان کو بھی چھوڑ دیں. جو ریاست کو چلانے کا طریقہ ہے وہ بھی ان لوگوں نے ختم کر دیا. ایس صاحب جس کے نام پہ آج بھی بولتے ہیں، ان کے پاس کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے سوائے اس نعرے کے کہ چوروں کو نہیں چھوڑیں گے. بھائی چور تو اب چھوٹے یا نہیں چھوٹے، جو تیرے پاس چور ہے تم نے ان کو کیا کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے ٹریک سے اتر کے ایک ڈکٹیٹر کے ٹریک پہ جب چڑھے گا تو ڈکٹیٹر کو تو ہم نہیں چلنے دیں گے. پھر یہ ڈیموکریٹ، آپ نے نواز شریف کے ساتھ اتنے اختلاف ہمارے رہے، مگر کبھی بھی ایسی ٹرانزیشن آپ نے، گورنمنٹ ٹرانزیشن آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی کہ پرائم منسٹر جا رہا ہے پرائم منسٹر ہاؤس سے، اس کو گارڈ آف آنر مل رہا ہے، پریزیڈنٹ جا رہا ہے اس کو گارڈ آف آنر مل رہا ہے، اور پرائم منسٹر آ رہا ہے اس کو گارڈ آف آنر مل رہا ہے. ایسی طریقہ سسٹم آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. مجھے شاہ صاحب یاد آ گیا، سارے سسٹم کو تباہ برباد کر دیا. مجھے یاد آ گیا زرداری صاحب صدر تھے اور جب نواز شریف صاحب کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے کھانا دیا تھا زورانہ، میں بھی اس میں تھا پریزیڈنٹ ہاؤس میں، اور زرداری صاحب نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے آپ سے ملاقات ہو رہی ہے، اب آپ کی حکومت آ رہی ہے، اب آپ سے میری ملاقات ہوگی 5 سال کے بعد، پھر ہم سیاسی لڑائی لڑیں گے، اس تک آپ کے قریب نہیں جائیں گے، چلیں جو آپ کی خوبیاں اپنی جگہ پہ ہیں. اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہے شاہ صاحب جو آج ہوئی ہے، وہ پرائم منسٹر صاحب لاہور بیٹھے ہیں، وہ جا کے چیف منسٹر سے بھی ملے ہیں، بزدار صاحب سے بھی، گورنر سرور صاحب سے بھی ملاقات کی ہے، اور جو خبریں آ رہی ہیں اس میں بتایا گیا کہ جی فیصلہ کر لیا گیا کہ بزدار کو ہٹانا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک کمیٹی بنا دی ہے جس میں جہانگیر ترین کے لوگ بھی ہیں، PTI کے بھی لوگ بھی ہیں، کچھ اور لوگ بھی ہیں. میرا سوال آپ سے ہے کہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر بزدار کی قربانی پرائم منسٹر دے دیتے ہیں تو پھر یہاں پہ شاید ان کی بچت ہو جائے گی اسلام آباد میں، یعنی قومی اسمبلی میں. آپ کو لگتا ہے کہ پھر وہ جنگ ہار گیا، پھر ہماری سکسیس ہے. بڑی مہربانی، اچھی خبر دی ہے آپ نے. اگر وہ بزدار کو ہٹا رہا ہے اس وقت دباؤ میں آ کے، تو ہماری تو سکسیس ہو گئی نا، ہمیں اور کیا چاہیے؟ اچھا تو خطرہ ٹل جائے گا. تھینک یو جی، بہت اچھی خبر ہے آپ کی. اچھا جی پھر تو الگ بات ہے نا، اس کو ہم الگ دیکھیں گے. مگر پہلی شکست تو پہلے محاذ پہ تو شکست کھا لے نا، پہلے محاذ پہ شکست کھا لے، بزدار کو ہٹا لے. اور اس کے بزرگوں نے اس کو کہا ہے کہ اگر تم نے بزدار کو ہٹایا تو تم گیا. اب وہ اس وجہ سے بزدار رکا ہوا ہے، ورنہ تو بزدار اب یہ تو اس کی پہلی شکست ہوگی. اچھا تھینک یو جی، بڑی اچھی خبر ہے آج کی. اچھا یہ تو شاہ صاحب آپ ٹھیک ہے، کامیابی آپ کی ہو جائے گی، ہٹائیں گے، آپ کا دباؤ تھا، اسٹیبلشمنٹ بھی کہہ رہی تھی، لوگ بھی کہہ رہے تھے ان کو ہٹائے جائیں، تو پھر کیا اس کے بعد آپ رک جائیں گے؟ کیا پھر آپ موقع دیں گے کہ ٹھیک ہے یہ ٹرم پوری کرے قومی اسمبلی کی؟ نہیں بھائی، یہ جنگ تو اپنی جگہ پہ ہے، محاذ ہے نا جنگ کے بھی محاذ ہوتے ہیں. پہلا محاذ، دوسرا پانی پت کا، تو دوسرا چنگا بنگا کا، ہر جگہ محاذ ہوتا ہے. پہلے محاذ پہ شکست کھاتا ہے، پیچھے ہٹتا ہے، تو دوسرے محاذ پہ تو ہم دھکا دے دیں گے. ٹھیک ہے، مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین. PP سینئر رہنما خورشید شاہ صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. شاہ صاحب ابھی کچھ دیر پہلے احتشام صاحب نے بات کی تھی سیاست میں عدم برداشت کے حوالے سے. گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے زرداری صاحب کے حوالے سے سخت الفاظ استعمال کیے، ان پر شدید تنقید کی. آج ہم نے دیکھا بلاول نے بھی سخت رد عمل دیا، اس کے رد عمل میں خاتون اول پر تنقید کی گئی، ان کی بہن علیمہ خان پر، ان کے والد پر کرپشن کے الزامات لگائے گئے. پھر اس کے جواب میں ہم نے دیکھا شہباز گل صاحب میدان میں آ گئے، انہوں نے شہید بی بی کے خلاف جو ہے وہ زبان استعمال کی، ذوالفقار علی
بھٹو پر شدید الزامات لگائے گئے. تو سر آپ کنڈیم کریں گے سیاست میں اس رویے کو کہ گھر کی جو ایٹ لیسٹ خواتین ہیں ان پر یہ الزام تراشی نہیں ہونی چاہیے, چاہے آپ کی جماعت یا آپ کے لیڈر کی طرف سے ہو یا حکومت کی طرف سے ہو, کیونکہ آپ تو یہ سب بھگت چکے ہیں. شہید بی بی کے خلاف کس طرح کی زبان استعمال نہیں ہوئی, کنڈیم کریں گے اس رویے کی؟ دیکھیں ہم نے جواب دیا ہے ہلکا سا, کوئی اس پہ بری بات نہیں کی ہے, مگر اس جو ان کے ترجمان ہے اس قسم کے لوگوں نے ان کو زیادہ نقصان دیا ہے, اور ہمیں تو ان کو برا بھلا کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے, کیونکہ میں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ یہ جتنی بھی کسی کی ماں بہن ہوتے ہیں وہ ہماری سانجھی ہوتی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمیں ایک دیہاتی ماحول سے ہم پیدا ہوئے ہیں اور ہم نے اسٹریٹ پالیٹکس کی ہے, گالم گلوچ کی پالیٹکس کسی کو پسند نہیں ہے. کل سے آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی کے جیالے بھی گالیاں دیں گے, اور پہلے اپنا دامن صاف ہو پھر کسی کو گالی دو. جب اپنا دامن داغدار ہو تو پھر کسی کو گالی نہ دو, کیونکہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ کون کون ہے. تو اس لیے مہربانی کریں, یہ اچھی چیزیں نہیں ہیں, اور یہ گل کی کسی کو طاقت بھی نہیں کہ وہ بول سکے. اس کو بلوایا گیا ہوگا کہ بچو جا کے بول. اور ذوالفقار علی بھٹو تو وہ شخص ہے جس کے لیے تو یہ خود اس کے ریفرنسز دیتا ہے, اس نے تعریف بھی کی تھی. جوتی کے پاؤں ان کے جوتی میں پاؤں بھی نہیں ڈال سکتے. ٹھیک ہے, دنیا اس کو ریکگنائز کرتی ہے, ورلڈ اس کو ریکگنائز کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا. ان کے دشمن اس کو ریکگنائز کرتے ہیں, جن لوگوں نے اس کو ہٹایا تھا وہ ریکگنائز کرتے ہیں. وہ بالکل جنہوں نے ہٹایا تھا اور جنہوں نے پھانسی دلوائی تھی ان میں سے نسیم حسن شاہ صاحب مرحوم یہ کہہ گئے ہیں کہ اٹ واز اے جوڈیشو پولیٹیکل مرڈر, ہم سے بہت غلطی ہوئی تھی. اینی وے شاہ صاحب, یہاں شہر اقتدار میں جو بات آج کل ہو رہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدم اعتماد جو ہے نا یہ کی تحریک, یہ ایک جوا ہے بہت بڑا. یہ اگر آپ لوگوں کے خلاف ہو جاتی یا آپ بندے پورے نہیں کرتے تو آپ کے لیے مشکلات ہوں گی, اور پرائم منسٹر تو 2 سے زیادہ مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ جی آپ کے لیے بڑی شدید سختیاں ہوں گی. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا اس کے لیے تیار ہیں؟ دوسرا وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں 2028 تک میں ہی بیٹھا ہوں گا. یہ ہر بندہ ایک 10 سالہ پلان بناتا ہے, ہر بندہ, ہر پارٹی کہ 10 سال پلان ہے یہ پاکستان کا, ہم یہ کر دیں گے ہم, مگر وہ چلتے 3 سال بھی نہیں ہیں. تو یہ کہنا کہ میاں مٹھو بننا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. وہ 28 تک کیا, اگر 38 تک بھی کہہ دے کہ کوئی آپ روک سکتے ہیں اس کو؟ صحیح. لیکن آج پرائم منسٹر نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوتی ہے تو میں حساب چکتا کروں گا. کل بھی انہوں نے کہا کہ میں ان کے پیچھے جاؤں گا, ان کو چھوڑوں گا نہیں. سر آپ تو ان رہنماؤں میں سے ہیں جنہوں نے بڑے لمبے عرصے تک جیل کاٹی ہے, سختیاں برداشت کی ہیں. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ تحریک ناکام ہو جاتی ہے تو پھر اپوزیشن کے لیے مشکلات اس حوالے سے بڑھ جائیں گی؟ دیکھیں یہ تحریک ناکام ہو گئی نا تو مسائل اور خطرناک ہو جائیں گے. یہ میری بات سن لے. میرا جو پولیٹیکل ایکسپیرینس ہے وہ یہ مجھے بتا رہا ہے کہ یہ تحریک اگر ناکام ہو رہی ہے یہ پاکستان میں ایک بہت بڑی تباہی لائے گی. کیا ہوگا اگر ڈنڈے کے زور پہ اس کو ریجیکٹ کیا گیا, ڈنڈے کے زور سے, اگر ہاں نیچرل ہو کوئی فرق نہیں پڑتا, اگر ڈنڈے کے زور پہ اس کو ناکام کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کے نتائج بہت خطرناک ہو سکتے ہیں. اچھا شاہ صاحب, اگلے سیٹ اپ کی اگر بات کریں, فیوچر کا سینیریو بلڈنگ کریں تو الیکشن کی بات ہوگی, چلیں جب بھی ہوں گے. لوگ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ صرف سندھ تک اور سندھ رورل تک محدود ہو کے رہ گئی ہے. 2-3 دفعہ لانچ کیا گیا بھٹو صاحب کو, اپنا بلاول صاحب کو کامیابی نہیں ہوئی. کل لوگ کہتے ہیں کہ جی جب سے چلے تھے کراچی سے بلاول صاحب تو بڑا کام ٹھیک تھا, لوگ بھی تھے, اور زرداری صاحب کو کہتے ہیں اسلام آباد میں خطاب نہیں کرنا چاہیے تھا, بلاول کو یہ شو رکھنا چاہیے تھا. تو میرا سوال آپ سے ہے کہ یہ پنجاب میں جو آپ ابھی تک ایفرٹ آپ کے کامیاب نہیں ہوئے, لوگ کہتے ہیں پارٹی کے کچھ لوگ دھیمے دھیمے کہتے ہیں کہ زرداری صاحب کو بیک سیٹ لینی چاہیے, بلاول صاحب کو سامنے آنا چاہیے. پنجاب آپ کے ساتھ نہیں ہے تو آپ حکومت میں دوبارہ کیسے آئیں گے؟ جی بلاول صاحب کا یہ شو تھا, اور وہ شو ایسا تھا جو آپ نے اپنے کیمرہ کی آنکھ سے دیکھا, اور پنجاب سارے میں
लोग बढ़ते गए और नज़र आए कि पॉलिटिकल वर्कर जो है बाहर निकला है। हमें ये कभी भी फिक्र नहीं है कि हमारी कोई जंग इक़्तिदार के लिए, हम इक़्तिदार के लिए रोडों पे निकले हैं। हमने अवामी मसाइल थे, महंगाई थी, जो हालात पाकिस्तान के थे, बैरून हालात जो थे, हमारी अंदरून हालात थे, उनको देखते हुए हम मजबूरन बाहर निकले हैं। हमने इसलिए नहीं निकले हैं कि हमें हुकूमत मिलेगी, हम हुकूमत करेंगे। कौन कमज़ोर है, कौन कमज़ोर नहीं है, ये वक्त और हालात पे आप छोड़ दें। सही। एक चीज़ शाह साहब और बताएं, फिर सोनिया आपसे पूछ ले क्या सवाल। अभी जो आपने महंगाई की बात की, आज हुकूमत में 5 रुपये 94 पैसे बिजली फिर महंगी कर दी है, ठीक है जी। इसका 58 अरब रुपये का लोगों पे एक बोझ बनेगा। मेरा सवाल आपसे है कि अब फ़र्ज़ करें आप हुकूमत में आ जाते हैं, कोलेशन सारे इकट्ठे हो जाते हैं, आप पीपल्स पार्टी PMLN एक दफ़ा फिर इकट्ठे होते हैं, पहले भी एक दफ़ा इकट्ठे हुए थे आप, फिर निकल आए थे हुकूमत में से पीपल्स पार्टी। तो मेरा सवाल आपसे है कि शाह साहब ये तो मुश्किलात, जिस तरह दुनिया के हालात चल रहे हैं, महंगाई तो नहीं रुक पाएगी, रोज़गार तो नहीं बनेगा, अनएम्प्लॉयमेंट तो ख़त्म नहीं होगी, और ये कमोडिटी प्राइसेस और पेट्रोल प्राइसेस ये तो बढ़ रही हैं। तो आप देख रहे हैं कि ये आप लोगों को रिलीफ कोई नहीं दे पाएंगे तो लोग कहेंगे वही अच्छा था जी। देखें, 2000 में 13 की बात नहीं कर रहा, 2018 की बात कर रहा हूँ। 2018 के में कमिटमेंट की गई कि हम कीमतें कम करेंगे, डॉलर को कम करेंगे, तेल को कम करेंगे, कमिटमेंट की गई। हम आज ये कमिटमेंट करते हैं आवाम से भी, आपके थ्रू भी, कि जो 2022 की प्राइसेस पे इंशाल्लाह ये जब जाएगा कि हम इसको बढ़ने नहीं देंगे। सही। कोशिश करेंगे कि नीचे जाए। सही। और लेकिन इंशाल्लाह जो टैक्स का बोझ पब्लिक के ऊपर डाला जा रहा है, उससे उनको सेव करने की भी कोशिश करेंगे। सही। लेकिन सर, जब आपकी गवर्नमेंट आ भी जाएगी तो आप कैसे रिलीफ देंगे आवाम को? क्योंकि आप देख लें पेट्रोल प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में, ये तो हमारा जॉब है ना। लेकिन अभी मैं इंटरनेशनली आपको बता अगर दूं पेट्रोल कैसे प्राइसेस करेंगे, बढ़ रही हैं तो पाकिस्तान में आप सस्ता कैसे करेंगे? इंटरनेशनली अगर महंगाई है तो इसे पाकिस्तान में काउंटर कैसे करेंगे? IMF अगर सख्त शराइत लेकर आ रहा है तो वो सख्त शराइत क्या नरम हो जाएंगी आपके आने से? क्या मुख्तलिफ हो जाएगा सर? बात सुने, IMF को पता है कि ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं है, जो मनवाना है मनवाओ। पाकिस्तान 7वां दुनिया का बड़ा मुल्क है और एटमी मुल्क है। हाँ। हमें अपनी ताकत का इस्तेमाल करना नहीं आता, हम हर बात पे झुक जाते हैं। हमने नहीं कहा था हम IMF के जाने से बेहतर है कि हम खुदकशी कर लें। वो चीज़ें IMF को पता है, और यही रीज़न है, तकब्बुर का रीज़न है कि उन लोगों ने कहा आप भुगतो आओ। सही। हमारे दौर में अगर IMF से 11 अरब डॉलर लिए गए या 10 अरब डॉलर लिए गए, सही, ठीक है, मासूद के साथ तो वो प्रोग्राम टर्म्स कंडीशन पे हमने लिए। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरा ये है, ठीक है, प्रोग्राम का वक्त सर खत्म हो गया है। मासूद के साथ बहुत बहुत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, साबिक अपोजिशन लीडर हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम।